सलात व सलाम का नजराना पेश करें। पढ़िए मोहब्बत से या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका सलाम अलैका सलावातुल्लाह का رسول الله سلام عليك يا حبيب الله سلام عليك يا رسول الله سلام عليك يا حبيب الله سلام شمس الضحى بدر الدجى اب نور الهدى اب صدر العلا اب ختم الرسل اب خير الرسل اب ہی آپ ہی انتہا یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ سلام علیک ہم گناہوں کی گٹھڑی اٹھا سر جھکائے ہوئے آئے ہیں مانگنے صدقہ حسنین کا ہو شفاعت کی خیرات سب کو عطا یا رسول اللہ سلام سے ایک پیام آئے گا دیکھنا ہم غلاموں کا نام آئے گا سارے سامان ہو جائیں گے خود بخود میری سرکار کی ہو گئی جب نگاہ یا رسول اللہ سلام یا حبیب اللہ سلام دعائیا شیر ہے شاہ نورانی آقا سلامت رہے ہم کو حاصل قیادت رہے سب کے دل میں عقیدت محبت رہے روز و شب یوں ہی چلتا رہے قافلہ یا رسول اللہ سلام یا السلام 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 انبیاء کے امام السلام اللہ ربنا قبل منا اس باقر بابر کا محفل کو شرف قبولیت عطا فرما اور جن بھائیوں نے اور بہنوں نے رام زرے میں قدم سخن
تعمیر جامع مسجد طیبہ کے سلسلے میں حصہ لیا، ان کو دین دنیا کی برکتوں سے مال و مال فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما۔